مسند صدارت سینت پیر طریق تو حراب شریعت پروردہ غوش ولایت عزت مب جناب صاحب زادہ میاں نصر اللہ نقشبندی صاحب دامت برکات ملکتیہ آپ فرمارے نے دعا کر دیا رب العالمین قبلہ میاں صاحب دی صحت عمر اچ مزید برکت اور ترقی عطا فرمائے دنیا خطابت دا خوبصورت نام میری مراد جناب حضرت علامہ مولانا قاری طیب ناز رضوی صاحب آپ تشریف لے رہے نے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ علماء اہل سنت حضرت علامہ مولانا قاری طیب ناز رضوی صاحب دامت برکات ملکتیہ خطیب اعظم سرخودہ سر زرمیان تشریف لائے آپ نو قلب سمیم تو خوش آمدید اہلا و سہلا مرحبا میرے دل دی ہر ہر تھڑکن دا عنوان مدینے والا ہے میرے دل دی ہر ہر تھڑکن دا عنوان مدینے والا ہے شہد بھائی میرے دل دی ہر ہر تھڑکن دا عنوان مدینے والا ہے میرے ہر ایک سادہ ہے مالک میری جان مدینے والا ہے جنہ دی جان مدینے چی ایک باری سجا چک کے بولے سبحان اللہ میرے ہر ایک ساتھا ہے مالک میرے ہر ایک ساتھا ہے مالک میرے ہر ایک ساتھا ہے مالک میری شان مدینے والا ہے معاشر وچ ہکو تبو ہے معاشر وچ ہکو تبو ہے معاشر وچ ہکو تبو ہے سرکار دے کالے کمبل دا اس دن وی سجنا بخشش دا سامان مدینے والا ہے اس دن بھی سجنوں بخشش دا سامان مدینے والا ہے مطلب دے پہلے داران اج سنیے بگا ڈھائیاں سیدی صاحب میرے ویر نے شیر سننے کہ مطلب دے پہلے داران اج سنیے بگا ڈھائیاں اس جملے تے جڑا نہ بولیا سیدی صاحب میں مہک لے کہ اس میلی کول جانے سبحان سیدی صاحب فرمانے میں جڑا نہیں بول رہے ہو تو کلو دعا ایک قنوت سننی ہے تو جنازے علی دعا بھی سننی ہے شیر بڑا بھاری ہے اللہ ساؤنڈ والے بھائی دی محبتہ نو سلامت رکھے قبلہ رضوی صاحب کہ مطلب دے پہتے دادا نو مطلب دے پہتے دادا نو شہد بھائی میں تھوانو سنا رہا ہوں کہ مطلب دے پہتے دادا نو مطلب دے پہتے دادا نو مطلب دے پہتے دادا نو اج سنیے پنگا ڈھائیانے اسا پارٹیا چولنے والی ادا نگران مدینے والا ہے اسا پارٹیا چولنے والی ادا نگران مدینے والا ہے جنہوں دنیا دار دی جاری تے مانے ہاتھ تھلے رکھے جنہوں مدینے دے تاج دار دی جاری تے مانے ہاتھ چک کے بول سبحان مطلب دے پارے داران اج سنیاں بگا ڈھائیاں نے اس پارٹیاں چولنے والیاں دا نگران مدینے والا ہے اور سارے شیر چھوڑ کے ایک شیر پڑھ رہا نا ذوق فرید مریداں وچ نا پیری کتب و دین جائی نہ ذوق فرید مریداں وچ نہ پیری کتب و دین جہی نہ ذوق نصیر و دین جیا نہ پیری شمس و دین جہی نہ ذوق نصیر و دین جیا نہ ذوق نصیر و دین جیا نہ پیری شمس و دین جہی کے بن سی ہن درگاہ دا حیران مدینے والا ہے سی ہن درگاہ ماندا حیران مدینے والا ہے کی لینا ہے دنیا داراں تو کی دینا ہے دنیا داراں نے غربت دے حصے کلاپے وچ میرا مان مدینے والا غربت دے حصے کلاپے وچ غربت دے حصے کلاپے وچ میرا مان مدینے والا ہے میں
ਹੈਦਰ ਨਬੀ ਦਾ ਮੰਗਤ ਹਾਂ ਦਰ ਦਰ ਤੇ ਸੱਦਾ ਕਿਉਂ ਦੇਵਾਂ ਦਰ ਦਰ ਤੇ ਸੱਦਾ ਕਿਉਂ ਦੇਵਾਂ ਦਰ ਦਰ ਤੇ ਸੱਦਾ ਕਿਉਂ ਦੇਵਾਂ ਅੱਛਾ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲਿਓ ਚਸ ਆਈ ਹੈ एक बार चुको हाथ सीने का टिन ला के बोलो सुभान अल्लाह तो क्या फायदा जा फिर सुल्तान तो क्या फायदा जेड़ी जिक्र नबी विच ना बोले उस चबल जबान का क्या फायदा ਸਹੀਦੀ ਸਾਹਿਬ ਆਂਦੇ ਨੇ ਚੁੱਕ ਦੇ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚੁੱਕੀ ਉੱਤੇ ਲੰਡਨ ਪਿਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਸੌਖ ਫਰੀਦ ਮੁਰੀਦਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸੌਖ ਫਰੀਦ ਮੁਰੀਦਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪੀਰੀ ਕੁਤਬੋ ਦੀਨ ਚਹੀ ਤੇ ਬੜਸੀ ਹੁਣ ਦਰਗਾਮਾਂ ਦਾ ਹੈਰਾਨ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਮੈਂ ਖਿਦਰ ਨਬੀ ਦਾ ਮੰਗਤ ਹਾਂ ਦਰ ਦਰ ਤੇ ਸੱਦਾ ਕਿਉਂ ਦੇਵਾਂ ਬਕਤਾ ਪੜ ਰਿਹਾ ਬਕਤਾ मैं खिदर नबी दा मांगत हां दर दर ते सद्दा क्यों देवां हुण ओ भी बोलेगा जेड़ा घर वादा करके आया नहीं बोलांगा अज दी रात तेरा मेरा बजट पेश होना है ते बजट पेश होवे ते साडे लबा ते होवे सुभान अल्लाह मैं खिदर नबी दा मांगत हां मैं खिदर नबी दा मांगत हां दर दर ते सद्दा क्यों देवां हुण थल्ले च रुल के नहीं मरदा मेरा खान मदीने वाला है थल च रुल के नहीं मरदा मेरा खान मदीने वाला है।